محبت لایا نہ رکنے والی ہیں کے کرم و فضل سے اس سب کے بھی کی دھرتی پر نکلے ہیں اور یہ سمندر جیسا تھا آتا ہوا داخلہ انشاءاللہ یہ ثبوت دے رہا ہے کہ حضور کی غلامی میں ہم نکلے ہیں. اگر حضور کی نماز و رسالت کے اوپر کسی کی غیرت نے دی وہ بات کی تو ہم اس کو کاٹ کر رکھ دیں گے. یہ لبیک والوں کا دعویٰ اور یہ تمام جو ساتھی جا رہے ہیں انشاءاللہ اپنے کسی ادب و احترام کے ساتھ چلیں اور کوئی خلل پیدا نہیں کرنی. تمام حضرات ادب و احترام کے ساتھ چلیں, کہیں بھی ہم رکنا نہیں ہے, ہم بالکل فاسٹ ٹو فاسٹ چلیں گے بابا فرید دربار پر. علم و عمل میں ترقیاں فرمائے ماشاءاللہ, بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ قافلہ روان دواں ہے اور سب سے اچھی بات تو یہ ہے کہ یہ قافلہ کسی کی وراثت کے لیے, کسی پارٹی کے لیے نہیں نکلا, بلکہ یہ قافلہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خاطر, یہ جشن کے سلسلے سے یہ قافلہ روان ہوا ہے. ماشاءاللہ آپ کی تو نظر پیچھے نہیں پڑتی. تاجدار ختم نبوت, تاجدار ختم نبوت, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ. ان اللہ اتخذ ابراہیم خلیلا, کہ جناب ابراہیم کو اللہ نے خلیل بنایا. وقال آخر دوسرے کہنے لگے کہ موسیٰ کلم اللہ تکلیما, کہ موسیٰ وہ ہے کہ جن سے اللہ نے گفتگو فرمائی. تیسرے کہنے لگے کہ عیسیٰ کلمۃ اللہ و روح, عیسیٰ اللہ کا کلمہ ہے اور اللہ رب العالمین نے
سے سارے جلوس کٹ دیں، لیکن میلاد والا جلوس صحابہ کٹیا، میں کہ جڑے تسی کٹ رہے ہو اے صحابہ کٹے۔ ذکر روکے فضل کاٹے نقص کا جو یار ہے، اعلی حضرت فرمانے ذکر روکے فضل کاٹے۔ حضور کا ذکر روکے صحابہ میلاد نہیں منایا، اس واسطے تذکرہ نہیں کرنا، جلسہ نہیں کرنا، ذکر روکے فضل کاٹے۔ اور حضور کے فضل و کمال والی حدیثیں ایسے چونکہ ایسے تک پھر یہ جی گلا لوگوں تو قوم کے سامنے بیان کر، یہ نہیں تھا تو اعلی حضرت سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، سونے کی آمد، منتار کی آمد، بکی کی آمد، دلدار کی آمد، سونے یار کی آمد، منتار کی آمد، سنیار کی آمد، دلدار کی آمد۔